اسلام آباد سے آپ کو اہم خبر دیں کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کی ایم کیو ایم پاکستان کے وفد سے ملاقات ہے۔ ملاقات میں تحریک انصاف نے سپیکر، ڈپٹی سپیکر اور وزیر اعظم کے لیے حمایت مانگی ہے۔ پی ٹی آئی وفد کی قیادت اسد کیسر نے کی، فواد چودھری، عمر ایوب، ریاض فتیانہ شامل تھے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی قیادت خالد مقبول صدیقی نے کی۔ تحریک انصاف کا وفد خورشید شاہ سے ملاقات کے لیے پہنچ گیا۔ آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کا وفد رہنماؤں کی ایم کیو ایم پاکستان کے ملاقات کرے گا۔ ملاقات میں تحریک انصاف نے سپیکر، ڈپٹی سپیکر اور وزیر اعظم کے لیے حمایت مانگی ہے۔ پی ٹی آئی وفد کی قیادت اسد کیسر نے کی، فواد چودھری، عمر ایاز، ریاض فتیانہ شامل تھے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی قیادت خالد مقبول صدیقی نے کی۔ تحریک انصاف کا وفد خورشید شاہ سے ملاقات کے لیے پہنچ گیا۔ اور تازہ ترین صورتحال جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے عارف سید سے۔ جی عارف، مزید کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی کل تم بالکل دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے ایم کیو ایم کے وفد کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ یہ ملاقات پارلیمنٹ آج اسلام آباد میں ہوئی ہے، جبکہ تحریک انصاف کے وفد میں فواد چودھری، اسد کیسر، شفقت محمود اور دیگر رہنما شریک تھے، جبکہ تحریک ایم کیو ایم پاکستان کے وفد میں خالد ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی سربراہی جو ہے خالد مقبول صدیقی کر رہے تھے۔ اس ملاقات میں جو ہے سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے، اور تحریک انصاف نے ایم کیو ایم پاکستان سے اسپیکر قومی اسمبلی اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے ووٹ کی حمایت کی ہے۔ اور جو ہے فواد چودھری جو ہے میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ ایم کیو ایم پاکستان نے ہمیں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے ووٹ کے لیے مکمل جو ہے یقین دہانی کروائی ہے۔ ہم امید کا اظہار کرتے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے تحریک اسپیکر قومی اسمبلی اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے تحریک انصاف کو ووٹ دے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عارف سید، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور پشاور میں